إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: واذكروا الله في أيام معدودات. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے اپنی نعمتیں ہم پر مکمل فرمائیں، جس کی تکبیر، جس کی بڑائی ان دنوں کے افضل ترین اعمال میں سے ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر وعلی ما ہدانا، اللہ اکبر کبیرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. قابل احترام حاضرين جمعة، واذكروا الله في أيام معدودات. حج کا تذکرہ کرنے کے بعد سورہ بقرہ میں اللہ تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ ان گنے چنے دنوں میں اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرو، اور ان گنے چنے دنوں سے مراد عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جو صحابہ میں مفسر قرآن ہیں، ترجمان قرآن ہیں، حبر الامہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایام معدودات سے مراد 11 ذی الحجہ، 12 ذی الحجہ اور 13 ذی الحجہ، یہ 3 دن مراد ہیں. ان دنوں میں اللہ کے یاد کرنے کا، اللہ کا ذکر کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں. معزز حاضرین، ذی الحجہ یہ بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے. یہ ان مہینوں میں سے جن کو اللہ تعالیٰ نے 4
قابل احترام مہینوں سے شمار کیا ہے اور اس کے ابتدائی 10 دن جیسا کہ آپ لوگوں نے ضرور سنا ہوگا یا جانتے ہوں گے کہ زندگی کے بڑے افضل ترین دن ہیں جن دنوں کی نیکیاں دوسرے دنوں میں کی جانے والی بڑی بڑی نیکیوں بڑی بڑی قربانیوں سے کہیں اللہ کو زیادہ پسند ہیں اسی کا سلسلہ 11، 12، اور 13 تاریخ کو بھی چلتا ہے کہ اس میں جس طریقے سے آپ یا جس طریقے سے مسلمان 10 دنوں میں اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں ان دنوں میں بھی اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کریں یہی وجہ ہے صحابہ کی تابعین کی سلف صالحین کی یہ سنت رہی ہے کہ 9 تاریخ فجر کی نماز سے فجر صادق سے لے کر کے 13ویں تاریخ سورج کے غروب ہونے تک کثرت سے تکبیر کہا کرتے اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کیا کرتے تھے بلکہ صحابہ کرام تو لوگوں کو یاد دلانے کی خاطر کیونکہ انسان مشغول ہو جاتا ہے اپنے کاروبار میں اپنے گھر بار میں اپنے بیوپار میں اپنے مسائل میں اپنے مشکلوں میں عام طور پر انسان گھرا ہوا رہتا ہے تو ان کو یاد دلانے کے لیے ان کو بتانے کے لیے کہ یہ دن اللہ کی تکبیر اللہ کی بڑائی کے دن ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ صحابہ بازار نکل جاتے بازار میں جا کر کے بلند آواز سے تکبیر کہتے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر جب ان کی بلند آواز کو بازار والے سنتے جو کبھی غفلت کا شکار ہو یا کسی چیز میں مصروف ہو اس تکبیر کو سن کر وہ بھی تکبیر کہنے لگتے وہ بھی اللہ کی بڑائی بیان کرنے لگتے روایات میں آتا ہے کہ آواز سب کی مل کر کے اتنی بلند ہو جاتی کہ حتی ترتج مینا یہاں تک کہ پورا مینا گونج اٹھتا اللہ کی تکبیر سے اللہ کی بڑائی سے یہ صحابہ اکرام کا سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے ان دنوں میں بکثرت اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے اللہ کی بڑائی بیان کرنا ایک نیکی ہے ایک اللہ کی وحدت کا ایک بہترین مظہر ہے تو اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے اللہ کی تعریف کرنی چاہیے اور اسی وجہ سے سلف صالحین کا یہ بھی طریقہ رہا ہے کہ 9 تاریخ سے خاص طور پر 9 سے لے کر کے 13 کی سورج کے غروب ہو جانے تک کثرت سے وہ تکبیر کہا کرتے تھے نمازوں کے بعد ہو اپنے گھروں میں ہو بازاروں میں ہوں چلتے پھرتے ہوں نفل نماز سے پہلے ہو کے بعد ہو ہر وقت وہ اللہ کا ذکر اللہ کی بڑائی اپنی زبان پر جاری رکھتے ان 4 دنوں میں بلکہ ان 5 دنوں میں 9 تاریخ، 10 تاریخ، 11 تاریخ، 12 تاریخ اور 13 تاریخ ان 5 دنوں میں بکثرت تکبیر کہا کرتے تھے تو معزز حاضرین اس کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے بکثرت تکبیر ہونی چاہیے اپنے گھروں کو بھی آباد رکھیں اللہ کے گھروں کو بھی تکبیر سے آباد رکھیں اور اسی طریقے سے بازاروں میں بھی تکبیر کا اہتمام ہو دکانوں میں بھی ہو چلتے پھرتے ہو غرض یہ کہ انسان کی زبان سے تکبیر ہمیشہ بلند ہوتی رہے یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا پسندیدہ عمل ہے بلکہ جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ایام مینا ایام اکل و شرب و ذکر اللہ عز و جل یہ مینا کے 3 دن 11، 12، 13 تاریخ والے دن 11، 12، 13 ذوالحجہ کے دن یہ اللہ کے ذکر کے دن ہیں یہ کھانے پینے کے دن ہیں اللہ کی نعمتوں کے استعمال کرنے کے دن ہیں تو معزز حاضرین اللہ کی تکبیر بکثرت آپ بیان کرتے رہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد معزز حاضرین قربانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے 4 دن مقرر کر رکھے ہیں سب سے پہلا دن سب سے افضل دن ہے ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر
ثم يوم القر. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دنوں میں سب سے مبارک، سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے عظیم دن قربانی والا دن ہوتا ہے. یوم النہر کہتے ہیں دس ذلحجہ کو، ذلحجہ کی دسویں تاریخ والے دن کو، یہ سب سے افضل، سب سے بہتر دن ہے، سب سے عظیم دن ہے. ثم یوم القر، پھر کہتے ہیں کہ اس کے بعد گیارہویں تاریخ کا دن افضل ہوتا ہے جسے یوم القر، یوم القرار کہا گیا. یوم القر اس لیے کہتے ہیں کہ حاجی آٹھ تاریخ کو منا میں ہوتے ہیں، نو تاریخ کو عرفہ اور مزدلفہ میں ہوتے ہیں، دس تاریخ کو اعمال حج میں مشغول ہوتے ہیں، رمی جمار میں، کنکری مارنے میں، قربانی کرنے میں، سر کے بال منوانے میں اور طواف افادہ کرنے میں. ان تمام کاموں کے کرنے کے بعد آ کر کے گیارہویں تاریخ کو وہ لوگ منا میں قرار پاتے ہیں، سکون پاتے ہیں، اطمینان کی سانس لیتے ہیں. اس وجہ سے گیارہویں تاریخ کو یوم القر کہا گیا، قرار والا دن، سکون والا دن. تو یوم القر یہ گیارہویں تاریخ والا دن یوم النہر کے بعد سب سے عظیم دن ہے، سب سے افضل دن ہے. یوم النہر تو ہمارا نکل گیا، جن لوگوں نے قربانیاں پیش کی پیش کی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قربانیوں کو قبول فرمائے. قربانیوں کی قبولیت اس کا تعلق انسان کے دل، اس کے تقوے اور اس کی نیتوں سے ہوتا ہے، ورنہ قربانیاں تو ہمیں کھانے ملتی ہیں، قربانیاں تو ہم کھاتے ہیں، قربانیوں کا استعمال تو ہم کرتے ہیں. اللہ کو کچھ چیز ملنے والی نہیں ہے، اللہ کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ دلوں کے تقوے کو، دلوں کی کیفیت کو، آپ کی نیت کو جانچنا چاہتا ہے. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنْكُمْ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو قربانیوں کے بدلے میں اللہ کو جو چیز پہنچتی ہے تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے، تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر کتنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے. تو امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہم نے پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے قربانیاں پیش کی ہوں گی تاکہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے. اور جس کے قربانیاں نہ ہوئی ہوں، باقی رہ گئی ہوں، آج کا دن اس کے بعد سب سے افضل ہے. گیارہویں تاریخ کو قربانیاں پیش کرنی چاہیے. مزید اللہ نے دو اور دن رکھے، بارہویں تاریخ اور تیرہویں تاریخ. یعنی ہمارے اپنے حساب سے ہم دیکھیں اتوار کی سورج کے غروب ہونے تک، پرسوں سورج کے غروب ہونے تک ہمارے پاس وقت ہے، ہم اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کر سکتے ہیں. یہ قربانیاں اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑی قابل قبول ہوں گی، اجر و ثواب کا باعث بنیں گی. معزز حاضرین، در حقیقت یہ چار دن، دس، گیارہ، بارہ، تیرہ، ایام اکل و شرب ہیں، کھانے پینے کے دن ہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مختلف طریقوں سے آزماتا ہے، مختلف طریقوں سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو فائدہ پہنچاتا ہے. مختلف ایسے احکام اللہ نے رکھے جو بندوں کے لیے بڑے مفید ہیں. رمضان کو آپ لے لیں، رمضان میں اللہ تعالیٰ نے روزوں کا حکم دیا کہ صبح سے شام تک بندہ روزے کی حالت میں گزارے، مکمل ایک مہینہ گزارے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم ہے جس میں اللہ تعالیٰ بندوں کو پاک و صاف کرنا چاہتا ہے، بندوں کے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے. رمضان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نفس کی تربیت کرتا ہے، اخلاق کی تربیت کرتا ہے، ماحول کو سدھارتا ہے، اور اسی کے نتیجے میں الحمدللہ ایک اور فائدہ بدنی طور پر، جسمانی طور پر ہم کو ملتا ہے کہ ہماری صحت بہتر ہو جاتی ہے، ہاضمہ بہتر ہو جاتا ہے، مختلف قسم کی چیزیں جو بے ترتیب ہو گئی ہیں ترتیب میں آ جاتی ہیں. اور یہ دن چار دن، اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں کھلاتا ہے، ہمیں پلاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی گویا مہمان نوازی کے دن ہیں. وہ کیسے؟ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من وجد سعۃ فلم یضح فلا یقربن مصلانا، کہ جس کو اللہ نے حیثیت دی ہو قربانی کرنے کی، طاقت دی ہو، پیسہ دیا ہو، پھر بھی قربانی نہ کرے تو اسے ہمارے عیدگاہ کے قریب آنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ عیدگاہ کو ہماری. وہ اس میں گویا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی طرف سے حیثیت والوں پر قربانی واجب کر دی ہے، قربانی اسے کرنی ہی ہے. اور جب قربانی کرے گا تو گوشت سے ملے گا، گوشت چاہے خود کھائے، چاہے پڑوسیوں کو کھلائے، رشتہ داروں کو کھلائے، غریبوں کو کھلائے،
ایک اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے مہمان نوازی کا اتنا بہترین سامان کر دیا ہے کہ الحمدللہ اگر اخلاص کے ساتھ نیک دلی کے ساتھ مسلمان قربانی پیش کرے تو ان چار دنوں میں انشاءاللہ مسلمانوں کا کوئی گھر گوشت سے خالی نہیں رہے گا، مسلمانوں کا کوئی گھر گوشت سے خالی نہیں رہے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کلوا وتصدقوا وادخروا، کہ دیکھو تم جب قربانی کا گوشت اپنے پاس لالو تو تم بھی کھاؤ، اسے صدقہ و خیرات بھی کرو، صدقہ و خیرات بھی کرو، غریبوں کے درمیان بانٹو بھی۔ وادخروا وادخروا کہتے ہیں کہ ساتھ میں اگر تم ذخیرہ اندوزی بھی کرنا چاہو، کچھ جمع کر کے رکھنا چاہو، جمع کر کے رکھ کے کھاؤ۔ کوئی بندہ رکھ کر کے 3 دن کھائے، کوئی بندہ رکھ کر کے 10 دن کھائے، کوئی بندہ رکھ کر کے مزید اور دن کھانا چاہے۔ پچھلے دنوں میں ہوتا یہ تھا، ایام التشریق 11، 12، 13 تاریخ کو ایام التشریق کہا جاتا ہے، یہ ایام التشریق کہلاتے ہیں اسلامی شریعت میں۔ ایام التشریق اس لیے بھی اس کو کہا جاتا ہے کہ قربانی کرنے کے بعد لوگ اپنے گوشت کو کاٹ کر کے لمبے لمبے ٹکڑے بنا کر کے سورج کی دھوپ میں اسے سکھا لیا کرتے تھے، سکھا کر کے اس کو آگے کے اپنی زندگی کے لیے، آگے والے دنوں کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ اس وجہ سے اس کو ایام التشریق بھی کہا جاتا ہے تاکہ اس میں گوشت کو سکھا کر کے آگے استعمال کیا جائے۔ اور اگر کوئی اس کو رکھ کر کے کھانا چاہتا ہے تو الحمدللہ شریعت نے کھلی اجازت دی ہے، رکھ کر کے کھائیں، کوئی عرض کی بات نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ہماری مہمان نوازی کرا رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کھلا رہا ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں بھوکا پیاسا رکھ کر کے ہمارے سے عبادت کرواتا ہے، تو کبھی اللہ تعالیٰ ہم سے کھلا کر کے، ہماری مہمان نوازی کرا کر کے ہم سے تعبداً وہ کام کرواتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہیں، اللہ کی مہمان نوازی قبول کرنی چاہیے، اور جو جتنا زیادہ دوسروں کو کھلائے گا اللہ تعالیٰ اس کو قیامت میں، آخرت میں، جنت میں اتنا ہی اسے کھلاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اسی لئے علماء کرام جو مسائل پیش کرتے ہیں ان میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ سب سے بہترین قربانی یہ ہے، سب سے بہترین قربانی یہ ہے کہ جس جانور میں جتنا زیادہ گوشت ہو وہ اتنا زیادہ افضل قربانی کا جانور ہے، جس جانور میں جتنا زیادہ گوشت ہو وہ اتنا افضل قربانی والا جانور ہے۔ تو گوشت جتنا کثرت سے ہو، خود بھی استعمال کریں گے، گھر والوں کے استعمال میں ہوگا، پڑوسیوں کو جائے گا، رشتہ داروں کو جائے گا، اور اسی طریقے سے جو اور غریب فقراء قسم کے لوگ ہیں ان لوگوں کو بھی ملے گا۔ تو ایک اعتبار سے اللہ نے مہمان نوازی کا جو نظام مرتب کیا، اس نظام میں آپ جڑ گئے، اور اس کے ذریعے آپ نے الحمدللہ ایک اللہ کی سنت کو، اللہ کے حکم کو جاری کروایا۔ تو معزز حاضرین، آپ لوگ قریب ہو کے بیٹھ جائیں، تھوڑا سا قریب ہو کے بیٹھ جائیں تاکہ آنے والے بیٹھ سکیں، سامنے ہو جائیں، قریب قریب جگہ بنا کے بیٹھیں سب کے لیے۔ تو معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی کے دن ہیں، اللہ تعالیٰ مہمان نوازی کراتا ہے، تو آپ اپنا جتنا اس میں لگا سکتے ہیں لگائیں، اللہ تعالیٰ کے پاس پائیں گے۔ آپ ایک خرچ کریں، اللہ تعالیٰ 10 گنا بلکہ 700 گنا بڑا کر کے دے گا، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ بڑا کے دینے پر قادر ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ بڑا کے دے گا۔ جس نے قربانیاں کی ہیں الحمدللہ، جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے، طاقت دی ہے، وہ غریبوں کو پہچان کر کے قربانیاں آج، کل، پرسوں، مزید 3 دن کر کے غریبوں میں بٹوائے، غریبوں میں بانٹے، ان دنوں میں جتنا کھلائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو کھلائے گا، ان دنوں میں جتنا آپ بانٹیں گے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے والا یہ عمل ہے۔ تو معزز حاضرین، ان دنوں میں جہاں پر آپ اللہ کا ذکر کثرت سے کریں، وہیں پر اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا بھی بہتر سے بہتر استعمال کریں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں کی نیکیوں کو قبول کرنے والا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو کچھ قربانیاں پیش کی ہوں، جو ہم نے اعمال کیے ہوں، اللہ تعالیٰ ان اعمال کو ہم سے قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال میں اخلاص نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ جنت الفردوس کی شکل میں ہمیں نصیب فرمائے۔ آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله أكبر،
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدانا معزز حاضرین جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کوئی نعمت نوازتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی شکر گزاری چاہتا ہے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے اس نعمت کا صحیح استعمال کرنے والے بنیں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے اس کی نعمت کا صحیح استعمال کریں اور ان کی زبان پر اللہ کا شکر ہو اللہ کا ذکر ہو تو معزز حاضرین اللہ کی تمام نعمتوں کا شکر ادا کریں اللہ کی تمام نعمتوں کا صحیح استعمال کریں اللہ کی کسی بھی نعمت کا غلط استعمال یاد رکھیں یہ نعمتوں کے کھو جانے نعمتوں کے ختم ہو جانے کی نشانی ہے اللہ تعالیٰ بندوں سے نعمتیں اس وقت تک نہیں چھینتا جب تک کہ لوگ ناشکری نہ کرنے لگیں اور نعمتوں کا غلط استعمال ناشکری ہے نعمتوں کا غلط استعمال ناشکری ہے تو معزز حاضرین کھلو واشربو ولا تسرفو یہ قاعدہ اپنے سامنے رکھیں کہ کھائیں پئیں اللہ کی دی ہوئی چیزوں کا استعمال ضرور کریں لا تسرفو کبھی اسراف سے کام نہ لیں کبھی فضول خرچی سے کام نہ لیں اپنی حد میں رہیں حدوں میں رہ کے کام کریں شریع حدود میں رہتے ہوئے کریں اپنی صحت کے اعتبار سے کھانے پینے کا استعمال کریں تو یہ بہتر ہے یہ بہتر ہے اور یہی شریعت ہمیں حکم دیتی ہے اسراف سے ہمیں بچنا ہے اسراف صرف اسے نہیں کہا جاتا کہ بندہ خامخواہ کا مال ضائع کرے بلکہ بعض اوقات بعض لقمے جو آپ کی صحت کو نقصان پہنچاتے ہوں ہو سکتا ہے اسراف میں داخل ہو جائیں بعض لقمے جو آپ کے صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہوں وہ اسراف میں داخل ہو سکتے ہیں یا اسی طریقے سے بچا کھانا اٹھا کر کے پھینک دینا اس کو ضائع کر دینا یہ بھی اسراف میں داخل ہے غرض یہ کہ قاعدہ یاد رکھیں اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال ہو اسراف سے بچیں فضول خرچی سے بچیں تب اللہ تعالیٰ نعمتوں کو باقی رکھتا ہے نعمتیں باقی رہتی ہیں اور ان نعمتوں میں ایک عظیم نعمت جو اللہ نے ان دنوں ہمارے اپنے صوبہ کرناٹک میں عطا کی ہے یہ حکومت کی نعمت نسبتاً پچھلی حکومت کے مقابلے اپنی اس حکومت میں آج کے اس حکومت میں جو الحمدللہ ایک قسم کا دلی اطمینان مسلمانوں کو نصیب ہے ایک قسم کا سکون جو مسلمانوں کو نصیب ہوا ہے پچھلے کچھ دنوں کے مقابلے میں یا ہندوستان میں جو ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کے مقابلے میں جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں نعمت امن نعمت سکون نعمت قرار نعمت اطمینان قلب جو اللہ نے دیا ہے اس نعمت کا صحیح معنوں میں شکر ادا کریں گے تو اللہ نعمتوں کو باقی رکھے گا بلکہ نعمتوں کو بڑھا کر کے اللہ تعالیٰ دے گا اور نعمتوں کا غلط استعمال ہو نعمتوں کی اگر ناشکری ہو نعمتوں کا اگر ناجائز استعمال ہو تو اللہ تعالیٰ کو نعمتوں کے چھیننے دیر نہیں لگتی اللہ تعالیٰ کو نعمتوں کے چھیننے میں دیر نہیں لگتی اللہ تعالیٰ نے بہت سے نعمتیں بندوں پر کی ہیں لیکن جب قوم ناشکری نکلی اللہ نے نعمتیں چھین لی وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ اللہ نے اس آیت میں فرمایا کہ اللہ نے قریے کی مثال دی ہے جو بڑے اطمینان و سکون کی زندگی گزار رہا تھا قریہ كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان ہر طرف سے رزق کھینچ کر کے اس قریے کو آتا تھا اس شہر کو آتا تھا لوگ بڑے امن سکون اطمینان کی زندگی فراوانی کی زندگی گزارتے تھے فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ لیکن جب اس قریے کے لوگوں نے اس قریے نے اس قوم نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ تو اللہ تعالیٰ نے امن ہٹا لیا سکون ہٹا لیا رزق ہٹا لیا اللہ نے ان پر بھوک مری ڈال دی اللہ نے ان کو خوف کے ماحول میں دوبارہ واپس کر دیا خوف کا ماحول دوبارہ ان پر ڈال دیا بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ اللہ کہتے ہیں کہ ان کی اپنے کرتوت کی وجہ سے تھا یہ ان کی اپنے اعمال کی وجہ سے تھا تو معزز حاضرین ہم اپنے حال پہ بھی غور کریں کچھ دنوں پہلے خامخواہ کی دہشت خامخواہ کے وسوسے خامخواہ کا خوف کا ماحول پیدا کرایا جا رہا تھا الحمدللہ اس ماحول میں کافی بہتری آئی ہے اب ہماری خوش اخلاقی ہماری اسلام کی پابندی نعمتوں کا صحیح استعمال اسلام کی اہمیت کو سمجھنا اسلام کی دعوت کو لوگوں میں عام کرنے کی کوشش کرنا بجائے اس کے کہ زبان سے آپ دعوت دیں اپنے اخلاق سے آپ دعوت دیں اپنے معاملات سے آپ دعوت دیں یہ جب ہم اگر محسوس کر کے اس پابندی کو اپنے اوپر لاگو کریں گے نعمتیں اللہ تعالیٰ کی باقی رہیں
رہتی ہیں، نعمتیں اللہ تعالیٰ کی باقی رہتی ہیں۔ ورنہ اگر کوئی بندہ ناشکرہ ہو جائے، غرور کا شکار ہو جائے، ناجائز طریقے سے اپنی صلاحیتوں کا، اپنی طاقتوں کا استعمال کرنے لگے، اللہ تعالیٰ کو ظلم کسی صورت ناپسند ہے۔ چاہے اللہ کا سب سے قریبی سے قریبی بندہ بھی ظلم کر لے، تو اللہ تعالیٰ مظلوم اور اپنے درمیان کوئی حجاب نہیں رکھتا ہے۔ اگرچہ مظلوم کوئی غیر مسلمان کیوں نہ ہو، اگرچہ اللہ کا دشمن کیوں نہ ہو، اگر وہ مظلوم ہے تو اس کی بھی دعا اللہ تعالیٰ سنتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی اس نعمت امن کو، نعمت قرار کو، نعمت سکون کو جو اللہ نے ہمیں دیا ہے، اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ اور باقی رکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اب صحیح معنوں میں مسلمان بنے، ہمارے اخلاق اسلامی ہوں، ہماری زبان اسلامی ہو، ہمارا بیوبار اسلامی ہو، ہمارے معاملات اسلامی ہوں، ہماری تجارتیں اسلامی ہوں۔ غرض یہ کہ اسلام ہمارے اعمال سے، ہمارے معاملات سے جھلکے۔ لیکن یہ ایک بڑی کڑوی حقیقت ہے جس کا تقریباً آپ میں سے ہر ایک کو اعتراف ہے، ہر ایک یہی کہتا ہے کہ ہم کسی غیر مسلمان سے کوئی معاملہ کر لیں تو معاملے میں وہ سیدھا رہتا ہے، معاملہ میں درست رہتا ہے۔ کسی مسلمان سے ہم معاملہ کریں، معاملہ درست نہیں رہتا، معاملہ بگڑ جاتا ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہم کسی اور پہ انگلی نہ اٹھائیں، اپنے آپ کو دیکھ لیں، کسی اور کو نہ ہم بولیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، تب جا کر کہ اللہ تعالیٰ معاملات کو سدھارتا ہے۔ ورنہ میں بھی یہی کہوں گا، آپ بھی یہی کہیں گے کہ مسلمانوں سے معاملات صحیح نہیں ہوتے، اگرچہ کہ داڑھی والے نظر آئیں ظاہری طور پر، زبان صحیح نہیں ہوتی، معاملہ صحیح نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، ہر کوئی اپنے نفس کی فکر کرے، ہر کوئی اپنی اصلاح کی فکر کرے۔ وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی کسی ملک کا، کسی شہر کا دیمک ہو جو سب کو کھا جائے اور پوروں کا گناہ اس کے سر پہ جائے، پوروں کا گناہ اس کے سر پہ جائے۔ عرفہ میں تابعین میں سے کوئی ایک تابعی تھے، وہ یوم عرفہ میں، عرفہ کے مقام پر جہاں پر اللہ دعائیں سنتا ہے، فرشتوں کے سامنے اللہ تعالیٰ بندوں پہ فخر کرتا ہے کہ دیکھو پورے بندے جمع ہیں، ایک بڑے ہی جلیل قدر تابعی ہیں، نام ذہن میں نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ان عرفہ کے لوگوں میں میں نہ ہوتا تو شاید اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت کر دیتا، میں گنہگار ہوں، میں خطا کار ہوں، میں سب سے بڑی غلطی کرنے والا ہوں۔ یہ احساس ہمارے اندر ہونا چاہیے، اور ہمارا احساس ایسے بدل گیا ہے کہ وہ گنہگار ہے، وہ خطا کار ہے، وہ غلطی پر ہے، اس سے گناہ ہو رہا ہے۔ اپنی طرف نہ انگلیاں اٹھتی ہیں، نہ اپنی اصلاح کی طرف فکر جاتی ہے۔ معزز حاضرین، زندگی برباد ہو جائے گی یہ کہتے کہتے، جہنم کے گڑھے تک پہنچ جائیں گے یہ کہتے کہتے، دوسروں انگلیاں اٹھاتے اٹھاتے۔ اپنی اصلاح کی فکر کریں، اپنے سدھار کی فکر کریں۔ جو بندہ اپنے سدھار کی فکر نہیں کرتا، نہ اپنے آپ کو سدھار پاتا، نہ کسی اور کو سدھار پائے گا، بلکہ پورے معاشرے کے لیے وہ ایک ناسور بن جاتا ہے، پورے معاشرے کو خراب کرنے کے لیے وہ دیمک بن جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے اخلاق کو سدھاریں۔ جو نعمت اللہ نے ہمیں فی الوقت ہمارے اپنے اس شہر میں، ہمارے اپنے اس صوبے میں جو اللہ نے نعمت دی ہے، وہ نعمت بڑی نعمت ہے، وہ بڑی نعمت ہے جو اللہ نے عطا کی ہے۔ ہمارے اخلاق اس نعمت کو باقی رکھ سکتے ہیں، ہمارا معاملہ اس نعمت کو باقی رکھ سکتا ہے۔ ہم اللہ کے شکر گزار بنیں گے، اللہ تعالیٰ نعمت کو باقی رکھے گا۔ ہم اگر مستی میں آ جائیں، اگر ہم دوبارہ اپنے انہی معاملات پر باقی رہیں، ہم اپنے آپ کو انہی اخلاق پر باقی رکھیں جو ہمارے پہلے اخلاق تھے، معاملات کو بدلنے میں اللہ کو دیر نہیں لگتی، اللہ تعالیٰ منٹوں میں معاملات کو بدل دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے گڑگڑاتے رہیں، اللہ کی شکر گزاری بجا لاتے رہیں۔ ورنہ اسی ہندوستان میں کچھ صوبے ایسے ہیں، یا اسی دنیا میں کئی ملک ایسے ہیں جہاں پر مسلمانوں پر کئی قسم کا ظلم و ستم کیا جاتا ہے، جس کو سن کر کے ہو سکتا ایک مسلمان کے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، وہ دیکھ کے برداشت نہ کر پائے۔ ویسے حالات سے اللہ نے محفوظ رکھا ہے، یہ محض اس کا فضل ہے، یہ محض اس کا کرم ہے۔ اور اس سے اگر ہم باقی رکھنا چاہتے ہیں، وہ نعمت ہم پہ مسلسل رہنا چاہیے، شکر گزاری اس کو باقی رکھ سکتی ہے، اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال اس کو باقی رکھ سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے شکر گزار بندے رہ کر کے زندگی گزاریں، اپنے اخلاق کو بدلیں، دوسروں پہ انگلیاں اٹھانا چھوڑیں، دوسروں کو بولنا چھوڑیں، اپنی فکر کریں، اپنے آپ کو سدھاریں، یہ تہیہ کر لیں کہ مجھے دوسروں کی بات نہیں کرنی، مجھے اپنی بات کرنی ہے، مجھے دوسروں کو سدھارنے کا ٹھیکہ نہیں لینا ہے، مجھے اپنے آپ کو سدھارنے کا ٹھیکہ لینا ہے۔ جب ہر انسان اپنے سدھار کا ٹھیکہ لے لے، انشاءاللہ معاشرہ بہت جلد سدھر جائے گا۔ جب تک یہ لوگ دوسروں کی سدھار کی فکر کریں گے، ہر کوئی دوسرے کو سدھارے گا،
خود بگڑا رہے گا، پورا معاشرہ بگڑا رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حقیقت کو، اپنی کمیوں کو، اپنی غلطیوں کو، اپنے گناہوں کو سمجھنے کی، اپنے غلطیوں کو ماننے کی، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہم پہ کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. شکر گزار اللہ تعالیٰ ہمیں بنائے، ناشکریوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور ان تین دنوں میں جو آج کل پرسوں تین دن باقی ہیں، بکثرت اللہ کو یاد کرنے، اللہ کا شکر ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ولله الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرا، والحمد للہ کثیرا، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وعلى الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.